تو میں عرض کرتا ہوں دو شعر آپ کی خدمت میں. عطا نہ سوچتے تھے جو دیوار و در بدلنے تک. واہ. نہ سوچتے تھے جو دیوار و در بدلنے تک, وہ لوگ ہو گئے تیار گھر بدلنے تک. کیا کہنا. نہ سوچتے تھے جو دیوار و در بدلنے تک. کیا کہنے. وہ لوگ ہو گئے تیار گھر بدلنے تک. کیا کہنے. کمال اس نے کیا اور میں نے حد کر دی. کیا مصرع ہے. کمال اس نے کیا اور میں نے حد کر دی کہ خود بدل گیا اس کی نظر بدلنے تک. کیا کہنے. کیا کہنے. کمال اس نے کیا اور میں نے حد کر دی. کیا کہنے. کہ خود بدل گیا اس کی نظر بدلنے تک. کیا اچھا. معراج سوزا. کمال اس نے کیا اور میں نے حد کر دی کہ خود بدل گیا اس کی نظر بدلنے تک. دو شعر اور عرض کرتا ہوں.